اللہ نے آپ کو بہت دولت دی ہے، اللہ نے پوری دنیا میں آپ کا نام کیا ہے۔ میں ایک ذمہ داری بھری بات آخر میں، شادی کے اس فنکشن میں بھی آپ سے ایک ذمہ داری بھری بات کہہ رہا ہوں، آپ کو مبارکباد دیتا ہوں کہ آزادی کے بعد پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ ایک سال میں 50 IAS IPS آپ کی قوم کے چنے گئے، یہ بہت بڑا آنکڑا ہے، آپ کو مبارکباد دیتا ہوں۔ میں ہندوستان بھر کے مشاعروں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سیاسی طور پہ ہو سکتا ہے یہ آنے والے جو 5-7-10 سال ہیں ہندوستان کے وہ آپ کے لیے برے ہوں، لیکن سماجی طور پر اللہ کا کرم ہے کہ قوم میں پڑھنے کا احساس جاگا ہے۔ اللہ کے رسول نے اس وقت کہا تھا کہ علم حاصل کرنا ہو تو چین تک جانا پڑے تو چین تک جاؤ، اللہ کے رسول نے یہ بات کہی ہے۔ کوئی ضروری نہیں کہ چین جانے کا مطلب یہ تھا کہ مذہبی تعلیم حاصل کرنے کے لیے ہی جاؤ، اللہ کے رسول کا اشارہ شاید یہ بھی تھا کہ دنیا کی جو بہتر سے بہتر تعلیم ہو وہ حاصل کرو۔ اللہ نے آپ کو نوازا ہے، پیسہ بہت کچھ تو ہوتا ہے لیکن پیسہ سب کچھ نہیں ہوتا، اللہ نے آپ کو نوازا ہے، ایک احساس بنا لیجئے۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اگلے آنے والے 2-3-4 سال بعد جب کبھی بھی میں بھٹکل سے آؤں تو میں اس امید کے ساتھ آؤں کہ اللہ کرے کہ اس بھٹکل سے مجھے 2-4-5 IAS IPS نکل کے سامنے آ جائیں، یہ شاید میرے آنے کا سب سے بڑا انعام ہوگا۔ میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ کاروبار میں اللہ نے آپ کے ہاتھ میں نہ جانے کیا برکت دی ہے کہ آپ جس کاروبار کو چھو لیتے ہیں مٹی کو سونا بنا دیتے ہیں۔ بھٹکل والوں، اس بات کی تائید آپ کے دشمن بھی کرتے ہیں کہ کاروبار کے معاملے میں اللہ نے آپ کو مٹی کو سونا بنانے کا ہنر دیا، لیکن میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ اللہ نے سب کچھ اچھا رکھا ہوا، ایک احساس بنا لیجئے۔ آپ بچوں کو کاروباری بنا دیں گے، خرب پتی بن جائے گا، ارب پتی بن جائے گا، بہت پیسہ کما لے گا۔ ایم ڈی بنا دیں گے، MBBS کرنے کے بعد سرجن بن جائے گا، اپنے لیے پیسہ کمائے گا، اپنے پریوار کے لیے پیسہ کمائے گا۔ لیکن اگر اپنی نسلوں کو ظلم سے بچانا ہے، اپنی نسلوں کو سسٹم کے ظلم سے بچانا ہے تو اپنے بچوں کو IAS بناؤ، IPS بناؤ، بیوروکریسی کا حصہ بناؤ، بنا اس کے کام نہیں چلنے والا۔ اور اللہ نے آپ کو ہر چیز دی ہے تو کم سے کم اگر ہر 10-5 پریوار سے بھی ایک بچے کے اوپر آپ لوگ محنت کر دیں تو کیا پتا آنے والے وقت میں 2-4-5 سال میں شہر سے بھی 10-15 IAS IPS نکل جائیں۔ اس دعا کے ساتھ میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ اس طرح حوصلے آزمایا کرو، مشکلیں دیکھ کر مسکرایا کرو، دو نیوالے بھلے کم ہی کھایا کرو، اپنے بچوں کو لیکن پڑھایا کرو، یہ احساس رکھ لیجئے۔ اور ان مصروں کے ساتھ مجھے بدا کریے گا کہ درد گانے کو بھی حوصلہ چاہیے، آنسوؤں سے وضو کر کے لکھتا ہوں میں، اپنی سانسوں میں آباد رکھنا مجھے، اپنی سانسوں میں آباد رکھنا مجھے، میں رہوں نہ رہوں یاد رکھنا مجھے، یاد رکھنا مجھے، یاد رکھنا مجھے۔ بہت شکریہ، بہت